جمعرات کو علیہ صبح ہربنسپورہ کے علاقے میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے سٹیج اداکارہ قسمت بیگ زخمی ہوئی جو زخموں کی تاب نہ لا کر اسپتال میں دم توڑ گئیں دو روز گزرنے کے باوجود پولیس ملزمان تک نہ پہنچ سکی مقتولہ کی بہن اور والدہ کے بیانات نے تفتیش کو ایک نیا رخ دے دیا ہے متاثرہ فیملی کا کہنا ہے کہ انہیں شبہ ہے قسمت بیگ کا سیکٹری واقعے میں ملوث ہے میری بیٹی کا ڈرائیور تھا اس کے لیے اس کے ساتھ جاتا تھا اس کا کام تھا گاڑی آگے کھڑی ہے یہ پیچھے بھگا لیتا اگر ڈرائیور چاہتا تو پسٹل پکڑ کے پرس میں سے مار سکتا تھا دوسری طرف علی بٹ کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس پستول موجود تھا لیکن حملہ آوروں نے موقع ہی نہیں دیا بیڈ لگ یہ تھی کہ وہ میڈم کے پرس میں تھی اور پرس بیک سیٹ پہ پڑا ہوا تھا پولیس نے مقتولہ کی بہن اور والدہ کے بیان کو تفتیش کا حصہ بناتے ہوئے علی بٹ کو بھی شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا ہے کیمرامین فیاض عمر کے ساتھ محمد قربان سما لاہور